बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वकास मौलाना और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल। इस वक्त मैंने आपको दो बड़ी अहम खबरें दो मुख्तलिफ इलाकों से देनी है, एक बलूचिस्तान और दूसरा अफगानिस्तान। बलूचिस्तान, आपको पता है कि हम दुनिया के सामने बारहा ये अपना मुकदमा लेकर जा चुके हैं कि बलूचिस्तान के अंदर जो रॉ है, जो इजरायली एजेंसीज हैं, वो पहले ईरान और अब अफगानिस्तान के रास्ते यहाँ पर बदअमनी फैलाती हैं। अब बीएलए की एक बलूचिस्तान के दो अहम जो उनके गीदड़ हैं, जो कि बैरून मुल्क हैं, पाकिस्तान से भागे हुए हैं, उसकी जो बलूचिस्तान में बदअमनी फैलाने के लिए पैसे की जरूरत है, उस पैसे की जरूरत को पूरा करने के लिए वो अजीत दोवल से मिले हैं। ये एक वीडियो देखें, साथ ही ये वीडियो चलाएं और आप ये एक खुफिया मकामात की ये वीडियो है जो कि सबको पता है। इनके ये जो नामालूम है, हमें सबको मालूम है, ये वो लोग हैं जो रॉ के हैं, जो इसराइली एजेंसीज के हैं और जो दीगर पाकिस्तानी मुखालिफ कुव्वतें हैं, वो बलूचिस्तान हो, केपीके हो, वहाँ पर हालात ख़राब करते हैं, अमन ख़राब करते हैं। अब इसका फार्मूला और जो हालात ख़राब करने का अंदाज है वो बड़ा सिंपल सा है, मैं आपको आज समझा देता हूँ। देखें, बलूचिस्तान में आपको पता है कि लोग गरीब हैं, 20 से 25 हज़ार रुपया कमाते हैं, और 20 से 25 हज़ार रुपया कमाने वाले को अगर 20 से 25 लाख रुपया मिल जाए तो फिर क्या होगा। अभी ये जो मुलाकात हुई है, ये जो साथ चल रही है, ये देखें, ये बलूचिस्तान के अंदर बदअमनी फैलाने के लिए एक प्लान तैयार किया जा रहा है यूरोप के अंदर बैठकर, और प्लान में हाथ में कागज भी हैं, ये पेपर्स हैं, ये इनको चेक दे रहे हैं, पैसे दे रहे हैं। अब ये पैसे लेकर क्या करेंगे, ये अरबों रुपया लेंगे और इसमें से चंद लाखों करोड़ों रुपया चंद मुट्ठी भर लोगों को बांटेंगे। अब ये बांट कर उनको क्या करेंगे, उनको हथियार देंगे, उनको सुसाइड बम्स देंगे, और अब तो इन्होंने रॉकेट भी लगाना शुरू कर दिए हैं। उसके बाद इस नहज के ऊपर ये मुलाकात क्यों आई है, ये बड़ा अहम है। अब आपको पता है कि ईरान की इसराइल के साथ जंग है। पाकिस्तान, ईरान और सऊदी अरब में पाकिस्तान कहीं नहीं खड़ा, बल्कि सालसी पर खड़ा है, किसी के साथ नहीं है। पाकिस्तान चाहता है कि मुस्लिम मुल्कों के दरमियान अमन हो, लड़ाई ना हो, लेकिन पाकिस्तान ईरान और इसराइल की जंग में ईरान के साथ सीसा पिलाई दीवार बनकर खड़ा है। पाकिस्तान इसराइल के खिलाफ है। पाकिस्तान का 1 इंच मौकिफ 80 सालों के अंदर पीछे नहीं हुआ। अब जब इस सारी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान इंटरनेशनल एक ताकतों के खिलाफ, पाकिस्तान ईरान के साथ है, हक खुद इरादियत फलस्तीनी उनके साथ है, तो सबसे ज्यादा चुपता कौन है? पाकिस्तान। अब पाकिस्तान के अंदर इस सूरत में बदअमनी आएगी तो पाकिस्तान का सबसे पहला शक किस पर जाएगा? ईरान के ऊपर, क्योंकि सरहद लगती है। अब ये इन्होंने वही फार्मूला करना, ये देंगे बीएलए को पैसे, बीएलए आगे खरीदेगा 5, 10, 15, 20, 25 लाख रुपया देके पर पर्सन बंदे। वो बंदे क्या करेंगे? वो करेंगे सुसाइड बम्बिंग, वो करेंगे सिक्योरिटी फोर्सेस को टारगेट, या सिविलियंस को टारगेट, या पंजाबियों को टारगेट। उससे क्या होगा? बदअमनी आएगी, और इस सारी सूरत हाल में वो ईरान की बाउंड्री से आएंगे। आप इनकी चालाकियां देखिएगा। ईरान की सरहद, इस वक्त ईरान के अंदर जो हालात हैं, वो आपको पता है कि वो स्टेट जो है वो नबर ताजमा है टुवर्ड्स द वेस्ट, वो सारी बम्बार्डमेंट कर रही है इसराइल के ऊपर। यहाँ पर ईस्ट में पाकिस्तान की सरहद में वहां से लोग आएंगे, पाकिस्तान के अंदर ये हरकत करेंगे, जो कि भारत की तरफ से तैयार करता मेहरान मरी और बहरमदाग बुगटी के साथ मिलकर, महारंग लांगूर, ये सारा नेक्सस, ये मिलकर एक प्लान तैयार करेंगे और पाकिस्तान का एतमाद ईरान पर तोड़ेंगे। क्योंकि हाल ही में पाकिस्तान के वजीर आजम ने ईरान के साथ मुफाहमत की है। ईरान और सऊदी अरेबिया में फील्ड मार्शल ने सालसी की है, उनको नहीं खटक रही, एक उनको खटक रही है, उनको एक आंख नहीं बारी। वजह क्या है? अब ईरान के साथ हमारी दुश्मनी डालने के लिए उन्होंने ये काम किया। चालाकियां देखें इनकी। तो पाकिस्तानियों, आपने होशियार रहना है, ये एक पूरा तरीकेकार है। और बीएलए ने एक रॉकेट मारा है, किसी फौजी छौनी को नहीं, किसी ब्रिगेड के ऊपर नहीं, इनकी तो इतनी हिम्मत नहीं है, सिविलियंस को नस्ल कुशी। अब बीएलए ने एक और काम पकड़ा है, जो बलोच मुहब्बे वतन है उनकी नस्ल कुशी करने का एक नया ड्रामा ये शुरू करने जा रहे हैं।
اب پہلے پنجابیوں کی نسل کشی یا پنجابیوں کے ساتھ بلوچستان میں ان کو انٹر نہیں کرنے دینا تاکہ پنجابیوں کی نفرت بلوچستانی بلوچیوں کے ساتھ اور بلوچیوں کی پنجابیوں کے ساتھ بڑھے. یہ ایک انٹرنیشنل فنامنے کا حصہ ہے تاکہ اس راہ کے اوپر یہ گامزن رہیں جو کہ ان کے آقا کہتے ہیں. اب ایران اور پاکستان کی دشمنی کرانے کے لیے یہ پلے خریدیں گے جو کہ جو دول انہیں پیسے دے رہا ہے. وہاں سے یہ لوگ آئیں گے اور پاکستان پر اٹیک ہوگا جو کہ نہیں ہوگا انشاءاللہ. پکڑ لیا. سیکیورٹی ایجنسیز ہماری اور انٹیلیجنس ایجنسیز بہت ایکٹیو ہیں. تو اب یہ ان کا ایک پلان تھا جو کہ پلان بیچ میں ہی ایکسپوز ہو گیا. دوسرا افغانستان. آپ کو پتا ہے کہ افغانستان کی پاکستان نے منجی ٹھوک دی ہے. ایسی منجی ٹھوکی ہے کہ دوبارہ ان کی ہمت نہیں ہوگی. افغانستان کے ساتھ ہمارے احسانات کیا ہیں؟ آئیے آپ کو آج 1-2 منٹ میں بتاتا ہوں. پہلا، 1970s میں جب یو ایس ایس آر افغانستان کے اندر گھس چکا تھا تو پاکستان نے اس کی مدد کی. یو ایس ایس آر نے اپنی باؤنڈریز کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے افغانستان کو اپنے قبضے میں لے لیا جو کہ ان کی بالکل ہار تھی. یہ 5000 سال تاریخ کی بات کرتے ہیں. یہ ہر ایک سپر پاور کے آگے گھٹنے ٹیک چکے تھے اور اس وقت پاکستان نے ان کی ہیلپ کی اور انہی کی مدد سے پاکستان نے یو ایس ایس آر کے ٹکڑے کروا دیے. رشیا بنا دیا. 15-16 ٹکڑے ہو گئے. پھر اس کے بعد یہ طالبان جو تھے ان کو کیا دیا پاکستان نے؟ پاکستان نے ان کو رہنے کے لیے جگہ دی، پناہ گاہیں دیں، ان کو راشن دیا، ان کو ٹریڈ دی، ان کو باعزت شہری بننے کے لیے مواقع فراہم کیے، ان کو دنیا میں پناہ دیں، ان کے تارکین وطن کو پاکستان کے اندر رہنے کی جگہ دی. یہ بزنس مین بنے. پاکستان میں بارڈرز کے ذریعے بڑے آرام سے اور سستے داموں یہ ٹریڈ کرتے رہے. 40 سال پاکستانی کی اکانومی کے اوپر برڈن رہے. مگر حضرت علی کا قول ہے نا، جس پر احسان کرو اس کے شر سے بچو. تو ہم کیسے افغانستان کے طالبان کے احسان سے شر سے بچ سکتے تھے؟ ہم نے جب ان پر احسان ایک نہیں ہر ایک دہائی میں سینکڑوں احسانات کیے. پھر آ گیا 9/11. پاکستان اس وار کے اندر حصہ بنا، افغانستان کے خلاف نہیں، دہشت گردوں کے خلاف. اور پاکستان نے بڑا بہتر فیصلہ کیا. بہرحال پھر وقت گزرا. 20 سال کے بعد پاکستان نے ایک بار پھر ان کی مدد کی. امریکہ یہاں سے جا رہا تھا، پاکستان کی مدد سے گیا. افغان طالبان براجمان ہوئے، پاکستان کی مدد سے ہوئے. پھر کیا ہوا؟ وقت گزرنے میں دیر نہیں ہوئی اور افغانستان نے پینترا طالبان نے بدلا اور بابری مسجد کے رکھوالے رام مندر کے اندر گیت گانے لگے تو پاکستان نے ان کو بھانپ لیا. جب ہم گائے کا گوشت کھانے والے رو کے اور اسرائیلی ایجنسیز کے پٹھو بانجے، ماجگا بانجے اور پاکستان پر مسلسل حملے کریں عبادت گاہوں میں، سکولز میں اور کل انہوں نے کوئی ڈرون بھی بھیجا جو کہ ایسے اتنی جلدی تو اسرائیل کا ڈوم ٹیکنالوجی انٹرسپٹ نہیں کرتا جتنی جلدی پاکستان نے انٹرسپٹ کیا اور فوری تباہ کر دیا. اور تمہاری اور ایئر فورس بھی کہہ رہے ہیں ہم بنا رہے ہیں. مطلب پتہ نہیں وہ کاغذ کے جہاز ہی اڑائیں گے یا افغان طالبان تو کاغذ کے جہاز پھینکنے کی کوشش کریں گے. بہرحال پاکستان نے کیا کیا؟ پاکستان نے دوبارہ پھر انہیں ان کی اوقات یاد کروائی ہے. غزب الحق لانچ کیا ہے. ان کی بیشتر دہشت گردوں کی چھونیاں تباہ کی ہیں. ایک افغان شہری کو بھی نہیں مارا، کسی کو نہیں مارا، صرف اور صرف دہشت گردوں کو مارا ہے. اور اب اگر جب تک افغانستان کے اندر ایک بھی دہشت گرد ہے، پاکستان کا یہ آپریشن جاری رہے گا. اور افغان طالبان نے اب فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے آیا پاکستان کے ساتھ ایک ہمسایہ ملک بن کر چلنا ہے، ماضی میں کیے گئے پاکستان کے احسانات کے اوپر سر تسلیم خم کرنا ہے، یا گردن میں سریا لے کر اپنی گردن کٹوانی ہے. یہ فیصلہ افغان طالبان کے ہاتھ میں ہے. آپ فیصلہ کر لیں، پاکستان کے غضب سے بچ جائیں گے. آپ نے فیصلہ نہیں کیا، ایک سوبر، ایک محب وطن اور خطے کے امن کے لیے دو طرفہ تعلقات اور خطے میں پائیدار امن کے لیے پاکستان میں دہشت گردی ایکسپورٹ کرنے سے باز نہ آئے. اگر افغانستان کے اندر رو کو اور اسرائیلی ایجنسیز کو پنپنے نہ دیا تو پھر ہم آپ کے ساتھ صحیح چلیں گے. اور اگر آپ نے وہی حرکتیں کی تو آپ کے ساتھ وہی ہوگا جو کہ پاکستان ہمیشہ دشمنوں کے ساتھ کرتا ہے اور پاکستانی فوج کرتی ہے. تو یہ فیصلہ افغان طالبان کے ہاتھ پر چھوڑا ہوا ہے. جب تک وہ خود فیصلہ نہیں کرتے، ہمارا فیصلہ یہی ہے کہ ہم نے آپ کو دن میں تارے اور رات میں سورج
دکھا کے رکھنا ہے، آپ کے دماغ گھوم جائے گا، آپ کو دن میں واقعی تارے نظر آ رہے ہیں اور مزید نظر آئیں گے۔ اس لیے فیصلہ جلدی کر لیں اور اچھے شہری اور اچھے خطے کے اندر دوست بن کر ہمارے ساتھ دو طرفہ تعلقات قائم کریں اور اس جنگ کو ختم کریں اور اس دہشت گردی کو ختم کریں۔ ہم آپ کے اوپر جو یہ سارا غضب الحق ہے وہ پاکستانی جو ریاست ہے وہ بھی ختم کر سکتی ہے، سوچ سکتی ہے۔ مگر اگر آپ نے یہ نہیں کیا تو پھر اگلے چند مہینوں کے اندر ایک دہشت گرد آپ کی سرزمین پہ نہیں رہے گا، ہو سکتا ہے جو اس وقت حکومتوں میں اور وہاں پر اقتدار میں زبردستی براجمان ہے وہ بھی نہ رہیں۔ اجازت دیجیے جی، اللہ حافظ۔